अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक और फिट फाट हैं। तो जनाब हमारे सरगोदा में ना शदीद गर्मी पड़ने शुरू हो चुकी है। धूप बहुत तेज़ थी और एक दफ़ा जब मैं सुबह फजर टाइम उठती हूँ तब, और उसके बाद जनाब जब धूप चढ़ जाती है ना उस टाइम मैं लाजमी परिंदों के लिए पानी रख देती हूँ। इस टाइम इसलिए चेंज करती हूँ क्योंकि गर्म इतना पानी हो चुका होता है कि बेचारे प्यासे, ऐसे लग रहा होता है जैसे बस देख रहे होते हैं, इंतज़ार में होते हैं कि फटाफट से पानी ठंडा ठंडा आ जाए। खैर पौधों को पानी लगा देती हूँ। अम्मी ने मुझे स्पेशल कहा था कि पौधे सूख जाएंगे तो उनको पानी लगा दिया करो, तो मैं लाजमी इस टाइम 11 बजे के करीब ना मैं लगा देती हूँ। फ़िलहाल तो जनाब मैं आई हूँ अपनी बेटी के रूम में ऊपर, और मुझे ना एक्चुअली एक दुपट्टा चाहिए था और मैं अपनी बेटी से पूछ रही थी कि वो कहाँ पड़ा हुआ है ना, तो वो मुझे कह रही थी कि माँ ऊपर जाओ और मेरी अलमारी ओपन करो, उसमें जो है ना आपको सामने ही नज़र आ जाएगा। खैर मैं तलाश करती रही, पहले तो मुझे नहीं मिला क्योंकि उसने अपने सारे कपड़े ना ये सारे इसमें बैग्स वगैरह में लगा कर गई हुई है, और मुझे था कि मैं अब तलाश करूँगी तो ये ना हो कि टाइम ढेर सारा मेरा हो जाए वेस्ट। लेकिन क्या हुआ जनाब के सामने ही मुझे नज़र आ गया, वाक़ई वो ठीक ही कह रही थी। एक्चुअली क्या था कि हमारे ना फैमिली में एक आ गई है शादी, और शादी आई जनाब अचानक से। तो वैसे तो मेरे पास सूट था मारिया बी का और बहुत ही खूबसूरत था, जो कि मैंने अपनी बेटी के लिए भी लिया था और अपने लिए भी लिया था, लेकिन मैंने सोचा था कि हम दोनों ईद पे पहनेंगे। तो खैर जनाब जो बंदा जा रहा था चीज़ें लेकर वो जो है ना बस नहीं जा सका, ईद उसने यहाँ पाकिस्तान में ही की। तो बस फिर मेरी जो है ना बेचारी बच्ची की चीज़ें यहीं पे रह गईं और इतना दिल बुरा हुआ, तो मेरा भी दिल नहीं किया पहनने को, मैंने भी ऐसे ही रख दिया। क्योंकि ये था ना कि अगर कोई जा रहा हो तो ईज़िली चीज़ें पहुँच जाती हैं, अगर ना जा रहा हो तो फिर वो ज़रा प्रॉब्लम हो जाती है। तो इसलिए मेरे बेटे ने बोला कि मम्मा वैसे आप ना भेजना, लेकिन अगर कोई आ रहा है तो आप भेज देना। तो ख़ैर जनाब मुझे जो है ना उसने बोला कि माँ आपका सूट तो बहुत खूबसूरत है, लेकिन आप दुपट्टा थोड़ा-सा और हेवी ले लो इसके साथ ना। तो ख़ैर जनाब मैंने को सोचा कि चलो ठीक है ऐसे ही कर लेती हूँ। तो इसका ना बहुत ही खूबसूरत मरियम एंड मारिया का सूट है, बहुत ही खूबसूरत है। उसका दुपट्टा था, तो वो जब मैंने देखा तो मैंने कहा वाक़ई सना ये तो मेरे साथ मैच कर रहा है। तो जनाब मेरी बेटी ने बना दी मेरे सूट की और ज़्यादा डबल शो। ये दुपट्टा है बहुत खूबसूरत है मारिया बी का, इस सूट के साथ किरण लगी हुई है और गोल्डन सा दुपट्टा है, गोल्डन और ब्लैक बहुत खूबसूरत है। लेकिन शाद आज थी बारात तो उस लिहाज से थोड़ा-सा हेवी चाहिए था दुपट्टा। तो जब उसने कहा ना कि माँ मेरा वो दुपट्टा इसके साथ मैच करेगा, तो ये जनाब चेक करें कितना हसीन मैच किया। तो जनाब जब आपको बेटियों की चीज़ें पूरी आती हो ना तो बड़ी आसानी हो जाती है। कहीं पे जाने लगो, यकीन करें कि मैं ना कहीं पे भी जाने लगूँ ना तो सना का बैग, सना का क्लच, सना की जूती, कोई ना कोई चीज़ मैं पहन जाती हूँ, और मुझे स्पेशल कह के गई थी कि माँ आपने जो भी चीज़ पहननी हुई आप मेरी पहनते रहना, ये ना हो कि पड़ी-पड़ी वो ख़राब हो जाए और आप पहनो ही ना। मैं आऊँ तो वो टूट-फूट गई हों। आप पहनते रहोगे तो वो ख़राब नहीं होंगी। मैंने कहा ओके ठीक है मेरा बेटा, मैं पहन लिया करूँगी। तो यकीन करें कि मैंने अब तक कोई चीज़ नहीं ली, मैं जो भी चीज़ होती है मैं सना की पहन लेती हूँ। तो बस ऐसे ही है, इंशाल्लाह ताला मेरी शहज़ादी आएगी तो अपनी चीज़ें खुद भी पहन लेगी इंशाल्लाह। तो फ़िलहाल जनाब रेडी-शेडी हो के ना तो हम तो पहुँच चुके हैं रॉयल नवाब, क्योंकि यहाँ थी जनाब मेरी एक कज़न है उसकी शादी। तो जनाब शादी हमारे लिए बहुत ख़ास थी क्योंकि मेरी बहुत ही प्यारी कज़न है, मेरी भी और मेरे हस्बैंड की भी, तो उसकी शादी थी। तो बस जनाब यहाँ पर हम पहुँच गए हैं और सब हमारा वेट कर रहे थे, तकरीबन सारे आए हुए थे, और यहाँ जनाब मैं भी बैठ गई थी और बस ढेर सारी मैंने पिक्चर्स बनवाई। जब अपनों में शादी होती है ना तो फिर वैसे ही इंसान जो है ना बड़ा हुआ हुआ होता है कि जी अब फोटोग्राफर आया हुआ है तो मूवी भी बन जाए, पिक्चर्स भी बन जाए। तो सारी के सारे हम ना खड़े होके पिक्चर्स बनवा रहे थे। तो खैर यहाँ पर जनाब जो है ना सारे मिल रहे थे। अभी वैसे कुछ लोग नहीं आए थे, हम लोग ही थे जो आए हुए थे। एक कॉन्सेप्ट बना हुआ है कि जब हमारे बच्चे बड़े होने लगते हैं ना तो हम चाहते हैं कि वो बहुत अच्छा पढ़ जाएं, जो रियलिटी भी है। और जब वो अच्छा पढ़ेंगे, कुछ बन जाएंगे, अच्छा इंसान बनेंगे, कुछ अच्छा बनेंगे, तो अच्छे से अच्छे रिश्ते मिलेंगे।
ایسا ہی ہے نا. فی الحال تو جناب یہ دیکھیں آپ پیارے پیارے خوبصورت سے گجرے اور پتیاں لے کے ہم سب یہاں پر کھڑے ہوئے تھے، اور میں تو جناب کھڑی ہوئی ہوتی ہوں آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بنانے کے لیے، اور یہ منے منے سے جینٹس چیک کریں، یہ بھی کھڑے ہوئے تھے کہ جناب دلہا والے آنے والے تو ہم نے ان کا استقبال بہت خوبصورت سا کرنا ہے. تو جناب ہم کہاں سے کہاں پہنچ جاتے ہیں رشتے دیکھنے، اسلام آباد، لاہور، ملتان، چیچاوتنی، پتہ نہیں کہاں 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 ہم لوگ جاتے ہیں، لیکن پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہمارے پاس ہی کوئی ہے جو چھپا ہوا ہے اور ہمیں نظر ہی نہیں آتا. لیکن جب ہمارا رشتہ وہاں ہو جاتا ہے نا تو تب اندازہ ہوتا ہے کہ نہیں بھائی واقعی جو جوڑے ہیں نا وہ آسمانوں پہ بنتے ہیں، ہم تو پتہ نہیں کہاں کہاں گھوم رہے تھے. ایسا ہی ہے نا. تو جناب یہ قسمت کے لیک ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ لکھ دیتا ہے. اور جناب بارات آ چکی ہے، اور بس اب اس کے بعد جب بارات بیٹھ جائے گی تو اس کے بعد کھانا شروع ہوا، اور اس کے بعد ہماری دلہن آ گئی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی تھی، بہت خوبصورت لگ رہی تھی. اللہ تعالیٰ اس کی قسمت اچھی کرے اور اس کے نیک نصیب کرے، آمین ثم آمین. یہاں پر جناب مزیدار سا کھانا آ گیا ہے. کھانا مجھے بڑی شدید بھوک لگی ہوئی تھی کیونکہ صبح میں نے کافی سارے کام کیے نا، تو میں نے جب انسان کام کر رہا ہوتا ہے نا تو بھوک کا احساس نہیں ہوتا ہے، اور جب بھوک لگتی ہے نا تو اس ٹائم تو بڑی ٹکا کے لگتی ہے. تو بس یہاں پر مجھے بڑی بھوک لگ گئی. میری پلیٹ آپ دیکھنا میں نے کتنی بھری ہوئی تھی. اور جناب یہ جو ہمارے سرگودا میں رائل نواب ہے، چاہے رواج ہے، ان کا جو بھی ان کا میرج حال ہے نا ٹاپ کا. یقین کریں ان کی ہر چیز بہت اچھی ہوتی ہے، ہر چیز. اور سب سے بڑی بات ان کی مینجمنٹ بہت اچھی ہے. بس ہر چیز سرگودا میں ان کی اس لیے مجھے اچھی لگتی ہے. بے شک یہ کاسٹلی ہے لیکن ہر چیز ان کی بہت زبردست ہے. تو بس جناب میں نے کھانا کھایا، اس کے بعد کھیر آئی تو اس کو بھی میں نے فل انجوائے کیا کیونکہ بہت مزے کی بنی ہوئی تھی. اور جناب جب ہم نے کھانا کھا لیا اس کے بعد نکاح ہوا، اور نکاح کے بعد آپ کو پتہ ہی ہے بد تقسیم ہوتی ہے، اور بد مجھے بڑی اچھی لگتی ہے. اور میں نے جناب 2 باکسز لیے تھے کیونکہ مجھے اتنی اچھی لگتی ہے اور میرے بیٹے کو بھی بڑی اچھی لگتی ہے. تو میں نے کہا میں 2 لے لیتی ہوں. اس نے پتہ نہیں کھائی ہوگی یا لی ہوگی یا نہیں، کیونکہ وہ لے رہا تھا جناب اپنی گاڑی میں بیٹھ کے کلاس اپنی. اور بس پھر اس کے بعد میرے جو ہسبینڈ ہیں ان کی پھپھو نے اپنے داماد کو پہنانی تھی گفٹ میں گھڑی، اور یہ تھی خوبصورت سی گھڑی راڈو کی جو کہ انہوں نے اپنے داماد کو پہنائی. اور یہاں پر وہ بیٹھ رہی تھی اور انہیں پہنانے لگی تھی. تو بس اس کے بعد جناب یہ دعا اس ٹائم بندہ یہی کر رہا ہوتا ہے کہ جو بچی ہے اس کی اللہ تعالیٰ قسمت اچھی کرے. تو جناب یہاں پر دودھ پلائی بھی ہوئی تھی، لیکن وہ کلپس میں نے اس لیے ایڈ نہیں کیے کیونکہ سب نظر آ رہے تھے، سب دکھ رہے تھے، اور مجھے نہیں اچھا لگ رہا تھا کہ میں کسی کی بھی پرائیویسی کو ڈسٹرب کروں. تو بس جناب یہاں پر رخصتی ہونے لگی تھی، اور سب اپنوں نے اسے قرآن پاک کے سائے میں اور اپنے پیار اور محبت میں رخصت کیا. اور یہ ٹائم ایسا ہوتا ہے نا کہ ہر پیرنٹس کو پتا ہوتا ہے کہ ہماری بیٹی کی شادی ہے ہو رہی اور اس نے اپنے گھر جانا ہے، لیکن پھر بھی دل اداس ہوتا ہے اور ہر آنکھ میں آنسو ہوتا ہے. تو لیکن اندر سے خوشی ہوتی ہے کہ چلو ہماری بیٹی کی شادی ہو رہی ہے اور وہ اپنے گھر اب خوش رہے گی. ایسا ہی ہے نا. تو بس اللہ تعالیٰ سب کی بیٹیوں کی قسمت اچھی کرے، نیک نصیب کرے، آمین ثم آمین. اور جناب یہاں پر بس اب دلہن کو بٹھا رہے تھے گاڑی میں، اور یہاں پر نا ایک چھوٹی سی منی سی بچی ہے شاہزین، وہ مجھے کہہ رہی تھی کہ مامی آپ جب گھر آئے تھے آپ نے میری ویڈیو بنائی تھی لیکن آپ نے ایڈ نہیں کی. تو میں اسے بول رہی تھی کہ بیٹا مجھے اچھا نہیں لگا کہ آپ کی فیس آ رہا تھا آپ کا، تو میں نے اس لیے نہیں کی. تو اس نے کہا نہیں مامی آپ تھوڑی سی بنانا. تو یہاں میں اس کی بنا رہی تھی، وہ بڑی پیاری لگ رہی تھی اور اسپیشل بنوا رہی تھی کہ مامی مجھے لازمی ایڈ کرنا. تو میں نے اس کو یہاں پر تھوڑا سا ایڈ کیا ہے. اور اس کے بعد یہ چلی دلہن اپنے گھر، اور پیچھے پیچھے اس کی اپنی گاڑی بھی تھی جو جا رہی تھی اس کی، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جناب دلہن کی اپنی گاڑی ہے. تو بس جناب اس کے بعد ہم سب اپنے اپنے گھروں کو روانہ ہو گئے. لیکن اتنی مجھے پیاس لگی ہوئی تھی کیونکہ جب آپ ایسے ہی تکے شکے چیزیں کھاتے ہیں نا تو بڑی پیاس لگ جاتی. تو میں نے اپنے ہسبینڈ سے بولا کہ سب سے پہلے تو آپ مجھے لے چلو نا بازار. حالانکہ گھر جا کے بھی میں پی سکتی تھی لیمو پانی، لیکن میں نے کہا نہیں میں نے جو ہے نا بازار جا کے پینا ہے ذرا سکون سے گاڑی میں بیٹھ کے. تو بس یہاں میں بیٹھی ہوئی تھی اور لیمو پانی میرے ہسبینڈ نے منگوایا، وہ پیا، اور اس کے بعد ہم گھر چلے گئے. تو جناب یہ تھا میرا آج کا ولاگ. اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو میرے چینل کو جس کا نام ہے ہماری گپ شپ سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں اور کمنٹ باکس میں بتائیں کہ میری ویڈیو کیسی تھی. مجھے اجازت دیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. ٹھیک ہے جی، چاہوں گی اجازت. اللہ حافظ.